वेलकम बैक। ख़वातीन हज़रात, आप प्रोग्राम देख रहे हैं या दिल की बातें, डॉक्टर जावेद सब्ज़वारी के साथ, और मैं हूं मेज़बान एजाज अहमद आज़र। मैं प्रोग्राम के आगाज़ में भी अर्ज़ किया था और इस वक्त फिर आपको याद दहानी करवा दूं कि अगर आप इस दौरान प्रोग्राम के दौरान ये ज़रूरी समझते हैं कि आपके किसी मसले को डॉक्टर साहब के साथ डिस्कस करना चाहिए, तो आप टेलीफोन नंबर आपके सामने है, आप फ़ोन कर सकते हैं और इस कोशिश करें कि हम ऑन एयर डॉक्टर साहब से उसका जवाब ले लिया जाए। डॉक्टर साहब, दोनों का बैलेंस करना चाहिए, बाजू और टांग दोनों में ब्लड प्रेशर की रीडिंग ऑलमोस्ट एक जैसी आनी चाहिए। अब ये जो फर्क पड़ जाता है, बाजुओं में आमतौर पर ज़्यादा होता है, टांग में फिर कम हो जाता है, अभी आपने उसका कहा, अभी तो नुकसान भी उसका होता है, लेकिन इसके लिए कोई एज का मसला या जेंडर का मसला, औरत में को मर्द में कोई फर्क आता है? कहा कि दोनों बाजुओं का ब्लड प्रेशर हमने चेक किया और वो ज़्यादा है और टांगों के अंदर प्रेशर इतना नहीं है, तो इसका मतलब ये है कि एक बीमारी थी और उसको हमने डायग्नोस किया और उसका इलाज हो गया। बस अब जब आप बार बार, नेचुरल सी बात है, ख्वातीन के अंदर या मर्दों के अंदर जो ब्लड प्रेशर है जब वो हाई होगा तो उसके नुकसान तो होंगे। जो ब्लड प्रेशर डे टाइम है, हम तो रिकमेंड ये करते हैं कि उसको 135 और 85 से कम होना चाहिए, बल्कि 130 और 80 से कम होना चाहिए। अच्छा। और रात को 120 और 70 से कम होना चाहिए। अच्छा। अगर हमने अपने आप को बेशुमार पेचीदगी, नॉर्मल इंसान की बात कर रहे हैं आप, जी, क्योंकि यही एक एलिमेंट है, यही एक ऐसी चीज़ है कि जिससे हम अपने आप को बेशुमार पेचीदगियों से बचा सकते हैं। फालिज हो गया, लकवा हो गया, आँखों के मसले हो गए, एंजाइना हो गया, हार्ट अटैक हो गया, हार्ट फेलियर हो गया। फिर एक बात आप जहन में रखिएगा कि जब हम बात कर रहे थे प्राइमरी हाइपरटेंशन की, जिसमें मैंने कहा था कि 17 से 25 साल की उम्र के अंदर अगर ब्लड प्रेशर ज़्यादा होता है उसकी वजह कुछ और होती है, लेकिन 30 से 50 साल अगर हम देखते हैं तो चूंकि उम्र ज़्यादा होती चली जा रही है तो साथ ही ब्लड प्रेशर भी ज़्यादा होता चला जाता है, लेकिन सिस्टोलिक प्रेशर जो ऊपर वाला होता है, जो नीचे वाला प्रेशर होता है डायस्टोलिक प्रेशर, ये आम तौर पे 55 साल की उम्र तक तो ज़्यादा होता है, लेकिन 55 साल की उम्र के बाद फिर ये नीचे आना शुरू हो जाता है और फिर ये गैप ज़्यादा हो जाता है। मसलन अगर ब्लड प्रेशर 120 और 80 है तो फिर ये प्रेशर हो जाएगा 180 और नीचे वाला प्रेशर 80, यानी डिफरेंस कितना आ गया, तकरीबन कोई 100 का डिफरेंस आ गया। डॉक्टर साहब, ये डिफरेंस की बात बाद मैं आपसे बाद में लेता हूँ, एक कॉल आ रही है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, कैसे हैं आप? जी मेहरबानी जी, कौन सा बोल रहे हैं? मैं लाहौर से काशिफ बात कर रहा हूँ। जी काशिफ, मुझे एक सवाल पूछना था कि मेरे तायाबू का ना 10 साल पहले बाईपास हुआ था। 10 साल पहले बाईपास हुआ था? हाँ जी, लेकिन उसके बाद जो अब वो सिगरेट नहीं छोड़ते, सिगरेट छोड़ते नहीं, इस वजह से सांस बड़ा उनका फूलता है, तो मतलब समझा के भी देख लिया सिगरेट के बगैर, तो इसके अलावा क्या हो सकता है, मतलब बाईपास तो हो चुका, उसके बाद अब मजीद क्या उनका ठीक? आपने एज एज बताई उनकी, क्या एज क्या है उनकी? एज तकरीबन 60+ है, 62-63 होगी। 62 होगी। अच्छा, आपको जवाब देते हैं ऑन एयर, आपका फ़ोन करने का बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। डॉक्टर साहब देखिए, अब कोई पेशेंट अगर इस बात पे बजिद है और वो बुज़ुर्ग आदमी है, बच्चे घर के जो लोग हैं वो ज़ाहिर सब छोटे होंगे, उनसे वो तकरार भी नहीं कर सकते होंगे, अब वो सिगरेट नहीं छोड़ रहे। अब देखें, उम्र है उनकी 63 साल ऑलमोस्ट बताइए, 10 साल पहले 53 साल के होंगे वो जब उनका बाईपास हुआ, अब बीमारी कब शुरू हुई होगी, और इसका मतलब ये कि अगर वो अभी भी सिगरेट नहीं छोड़ते तो न जाने उन्होंने कब से शुरू किए होंगे कि वो सिगरेट छोड़ ही नहीं पा रहे। पक्की पक्की निशानी है, सारी तो जिंदगी गुजर। अब ये तो बहुत मुश्किल मुश्किल बहुत मुश्किल जवाब है कि उनकी काउंसलिंग करनी चाहिए कि कुछ अपने ऊपर रहम करें, किस तरह अपने बच्चों पर, अपने अहले खाना पर रहम करें, क्योंकि अगर आप सिगरेट नहीं छोड़ेंगे तो फिर आप मुझे खुद बताएं कि हमारे पास क्या तरीका है।
کتنے سگریٹ ڈاکٹر صاحب کتنے افراد ہیں گھر کے جو سارے ان پر ڈیپینڈنٹ ہیں ان کے, ان کو بزرگ کی ضرورت ہے, سر پہ ایک چھتری کی ضرورت ہے, اور کتنا نقصان ان کا ہو رہا اور کیا کیا خدشے ان کے ذہنوں میں نہیں آ رہے ہوں گے صرف ایک عادت کی وجہ سے. ان کی اگر ان کا سانس اتنا زیادہ خراب ہو رہا ہے تو یہ آپ ذہن میں رکھیں کہ کہیں وہ خدا نہ خواستہ ہارٹ فیلئر کی طرف تو نہیں جا رہے, کہیں ان کے پھیپھڑوں کے اندر پانی تو نہیں آ جاتا, کیونکہ جب بائی پاس ہو گیا ہے اور ہمیں یہ بھی معلوم کرنا ہے کیا وہ شوگر کے مرض میں مبتلا ہیں, کیا ان کو ہائی بلڈ پریشر ہے, یا ان کے کھانے پینے کی عادات کیسی ہیں, ان کا وزن کیسا ہے, ان کو غصہ کتنا آتا ہے, یہ تمام چیزیں آپ ہمیں بتائیں. لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ میں تو ریکویسٹ کر سکتا ہوں کہ آپ پلیز سگریٹ چھوڑ دیں, کیونکہ یہی واحد وجہ ہے جو آپ کو تنگ کر رہی ہے. سگریٹ کی وجہ سے نہ صرف دل بلکہ آپ کے سانس کی نالیاں بھی خراب ہو رہی ہیں, اور آپ خدا نہ خاصہ جا سکتے ہیں سی او پی ڈی, آپ ریسپائریٹری فیلئر میں جا سکتے ہیں. دل تو ایک طرف ہو گیا, اگر خدا نہ خاصہ آپ ریسپائریٹری فیلئر میں چلے گئے جب آپ کے پھیپھڑے کام کرنا چھوڑ جائیں گے تو پھر ہم کچھ بھی نہیں کر سکیں گے آپ کا. اچھا میں دیکھیں نا, یہ بات جو ابھی انہوں نے بتائی ہمیں, ڈاکٹر صاحب سے جتنی گفتگو جتنے پروگراموں میں مختلف حوالوں سے جتنی گفتگو ہوتی رہی ہے اس کے نتیجے میں صرف یہ میں سوال سب آپ کے سامنے رکھنے والی بات یہ ہے کہ آپ نے 10 سال پہلے بائی پاس کروایا, کیوں کروایا تھا؟ اس لیے کروایا تھا نا کہ جتنی زندگی ہے وہ کمفرٹیبل ہو جائے, وہ سہولت سے گزرے, کسی کی محتاجی میں نہ گزرے. تو اپنی زندگی کو محتاجی سے بچانے کے لیے اور زمین کا بوجھ بن کے وقت گزارنے سے بہتر یہ نہیں ہے کہ ابھی اپنا دھیان کر لیا جائے؟ اور بنیادی اصل سبب جو ہے وہ یہ کنویں میں پڑا ہوا وہ کتا ہے جس کا نکالنا بہت ضروری ہے پانی پاک کرنے کے لیے, بعد میں جتنے بھوکے مرضی نکالیں آپ, لیکن پہلے وہ ہاتھ سے سگریٹ چھوڑ. جی اچھا, اور آذر صاحب یہ روزانہ کی پریکٹس ہے, میں روزانہ دیکھتا ہوں کہ لوگ بائی پاس کروا کے آتے ہیں, لوگ انجیو پلاسٹک کروانے کے بعد آتے ہیں, اسٹینٹ ڈلوانے کے بعد آتے ہیں, کسی کو سال ہوا ہے, کسی کو 2 سال, کسی کو 5 سال, کسی کو 10 سال, اور وہی علامات دوبارہ شروع ہو جاتی ہیں. کیونکہ مجھے لگتا ہے یا تو آپ کے ذہن میں یہ بات ہے کہ میرا دل دوبارہ سے نیا ہو گیا. یہی بات ہے سر, یہی بات ہے اکثر و بیشتر, یہی بات ہے. اور میں جو چاہے کروں, جو چاہے کھاؤں, جس طرح زندگی گزارنا چاہتا ہوں گزاروں, اس طرح نہیں ہوتا. کیوں آپ اپنی فیملی کے لیے مسائل کھڑا کرتے ہیں, مشکلات پیدا کرتے ہیں؟ کیونکہ سگریٹ یا تمباکو چلیں آپ کہہ لیں, کسی بھی شکل میں ہے, چاہے وہ سگار ہے, پائپ ہے, سگریٹ ہے, حقہ ہے, کچھ بھی ہے, وہ آپ کو تنگ کر رہا ہے. اور اب کیا ہوگا, ہمیں آپ کو دوبارہ ان تمام مراحل سے گزارنا پڑے گا آپ کے تایا ابو کو جو ان کے لیے ہم نے آج سے 10 سال پہلے کیے تھے آپ کے ڈاکٹرز نے. اور 10 سال پہلے ان کے جسم میں انرجی نسبتاً بہتر ہوگی اور اس وقت برداشت کر گئے ہوں گے. اگزیکٹلی, اس وقت ان کے ظاہر ہے آج سے 10 سال پہلے تو یہ بات نہیں تھی نا. اب ان کو دوبارہ سے انہی مراحل سے گزارنا پڑے گا اور ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ ان کے گردے کتنا کام کرتے ہیں, کیا ہم ان کے انجیوگرافی کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے, نئی پیچیدگیاں تو نہیں پیدا ہوگی. اگزیکٹلی, اگر وہ ڈائبیٹک ہیں اور اگر خدا نہ خاصہ ان کے گردے خراب ہیں یا گردے خراب ہو رہے ہیں تو ہم تو ان کے انجیوگرافی بھی نہیں کر سکتے. تو یہ ایسے مریض جو ہیں اس قسم کی باتیں جن پر بھی لاگو ہوتی ہیں یا قریب قریب یہ باتیں دکھائی دیتی ہیں, ان کے لیے گزارش یہ ہے جی, زندگی بہت اللہ کے ہاتھ میں ہے, لیکن جتنی زندگی ہے اس کو کمفرٹیبل ہونا چاہیے. اور ایک بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ خدا نخواستہ ایسا حادثہ جہاں ہو جائے, نقصان صرف اس فیملی کا ہوتا ہے, نقصان صرف ان کے بچوں کا ہوتا ہے, باقی دنیا کا نظام چلتا رہتا, کوئی فرق نہیں پڑتا. اپنے بچوں کا خیال رکھنا چاہیے. نہیں, اور پھر سب سے جو ایک المیہ ہے, جس طرح ان کا فون آیا, اب یہ تو تایا ابو انہوں نے بات کہی نا, نہیں وہ تو محبت ہے, تو ان کی اولاد نے کیوں نہیں فون کیا؟ میں یہ بات سوچ رہا ہوں, پوسیبلی کوئی یہی اولاد ہو, ہو سکتا ہے, یہ بھی ہو سکتا ہے. لیکن حضرت صاحب میں نے دیکھا ہے کہ بعض اوقات اولاد بھی فیڈ اپ ہو جاتی ہے سمجھا کے کہ میں روزانہ میں پریکٹس میں ہوں, لوگ اولاد کہتی ہے کہ ڈاکٹر صاحب ہم کیا کریں. ایک صاحب میرے پاس آئے, مجھ سے کہتے ہیں کہ میرے پاس 1965 میں وہ گاڑی تھی جو لاہور میں کسی کے پاس نہیں تھی. صحیح ہے, اتنی میرے پاس دولت تھی. اس کے بعد
ظاہر ہے جب انسان کے پاس دولت ہو تو ہمیں بھی اللہ تعالیٰ ہدایت دے، سب کو ہدایت دے کہ ہم اس کو صحیح راہ پہ خرچ کریں. تو انہوں نے اس دولت کا استعمال کرتے رہے، نیچرل سی بات ہے، سگریٹ بھی، تمباکو بھی، جو بھی تمباکو کی اقسام ہے، الکحل کا استعمال بھی خوب دبا کے کیا، پھر شوگر بھی ہو گئی، ہائی بلڈ پریشر بھی ہو گیا، اس کے بعد انجائنا شروع ہو گیا، پھر ہارٹ اٹیک ہوا، پھر ان کا بائی پاس ہوا، لیکن بائی پاس کے بعد بھی انہوں نے سگریٹ نہیں چھوڑے. ان کا سانس اتنا زیادہ خراب ہو رہا تھا جس طرح اس نوجوان نے جس نے فون کیا ہے، سیم یہی کنڈیشن تھی. تو انہوں نے مجھے آ کے کہا کہ جی سگریٹ تو نہیں چھوڑوں گا. اللہ اکبر، اللہ اکبر. بس باقی ٹھیک ہے، اگر آپ میرا علاج کر سکتے ہیں تو کر دیں. تو پھر علاج کس کا کریں؟ اور آپ حیران ہوں گے کہ ان کے پاؤں اتنے سوجے ہوئے تھے، اللہ اللہ، معاف کر، ان سے لیٹا نہیں جا رہا تھا، ان سے بات نہیں کی جا رہی تھی. لیکن یہ میرا خیال ہے کہ ہمیں ان کے ساتھ ہمدردی کرنی چاہیے، ان کی کاؤنسلنگ کرنی چاہیے، ان کو سمجھانا چاہیے، کیونکہ اب ڈاکٹرز، اگر ڈاکٹرز بھی ہاتھ کھینچ لیں گے تو پھر ان کو کون ڈیل کرے گا؟ پھر یہ ہے کہ فیملی، ڈاکٹرز اور پیشنٹ، ہم سب مل کے بیٹھیں اور ان کی کاؤنسلنگ کریں، ان کے بارے میں سوچیں کہ ہم نے ان کی زندگی کو کیسے کمفرٹیبل بنانا ہے. ابھی آپ نے جو بات کہی کہ فیملی کس حد تک برداشت کرے گی یا بچے کس حد تک برداشت کریں گے، چلیے کوئی ایکسیپشنل کیسز ہو گئے، 100 میں سے کوئی ایک دو کی مثال ہو گئی، لیکن مثال تو پھر بھی ہوئی. میرا آنکھوں دیکھا واقعہ ہے، آئی سی یو میں ایک بزرگ پڑے ہوئے ہیں، تکلیف میں بھی ہیں، تنہائی بھی محسوس کر رہے ہیں، اور وہ بد زبانی اور بد کلامی کر رہے ہیں سٹاف کے ساتھ کہ میرے ساتھ جو تم سلوک کر رہے ہو جو ٹھیک نہیں ہے. یہ نہیں، سلوک سے مراد یہ ہے کسی نے آ کے دوائی دے دی، کسی نے آ کے کہا بابا جی چادر تبدیل کرنی ہے، کسی نے کہا جی انجیکشن دینا ہے. تو وہ ان باتوں سے ناراض تھے، حالانکہ آئی سی یو میں وہ تھے. نرس، میری دیکھنے کی بات ہے کہ نرس رو رہی تھی اپنے سینئر ڈاکٹر کے سامنے کہ ڈاکٹر صاحب ان بزرگوں کے ساتھ ان کو ہینڈل کرنا بہت مشکل ہو رہا ہے، میں بہت روز بے عزتی کرواتی ہوں ان سے، میری بہت توہین کرتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں، میں کیا کروں؟ تو انہوں نے دوسری نرس کو بلایا، سٹاف نرس کو بلایا، اور ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ان کے گھر والوں کو فون کرو اور ان سے کہو کہ ان بزرگوں کو آ کے لے جائیں. تھوڑی دیر کے بعد وہ دوسری نرس واپس آئی تو وہ بھی رو رہی تھی کہ تمہیں کیا ہوا ہے؟ کہ جی میں فون کرنے گئی ہوں، ان سے زیادہ مجھے ان کے گھر والوں نے گالیاں دی ہیں کہ ہم نے اپنا بابا آپ کے پاس جمع کروا دیا ہے اور آپ کے پیسے ہم نے جمع کروا دیے، فیس دے دی ہوئی ہے، اب آپ لوگ جانے اور بزرگ جانے. یعنی گھر والے فارغ ہو گئے، اس حد تک انہوں نے برداشت کرنے سے انکار کیا ہوا تھا کہ وہ فارغ ہو گئے، کہنے کا جی آپ اپنے آپ کو فیس دے دی ہے اور آپ نپٹیں اس. لیکن ناظر صاحب یہ زیادتی ہے انسانیت کے ساتھ، یہ بہت زیادتی ہے، بہت زیادتی، کیونکہ دیکھیں یہ نفسیاتی مسائل ہوتے ہیں اور اس عمر کے اندر بزرگ ہوتے ہیں، ان کے ساتھ بے شمار پرابلم ہو سکتے ہیں. کچھ لوگ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں، جب کونے میں جا کے بیٹھ جاتے ہیں اور بات نہیں کر سکتے. تو بزرگوں کا بیہیویئر بھی تو میٹر کرتا ہے نا. میں بزرگوں کی ہی بات کر رہا ہوں، اور کچھ بزرگ ایسے ہیں جو گالیاں دیتے ہیں، جو اولاد کو برا بھلا کہتے ہیں، جو ان پر شک کرتے ہیں، جو ان کے اوپر ایسے ایسے الزامات عائد کرتے ہیں کہ گھر کے اندر بہو بھی ہے، گھر میں بیٹی بھی ہے، لیکن وہ ایک نفسیاتی مسئلہ ہوتا ہے، وہ مینک فیز میں ہوتے ہیں، وہ اس کا علاج ہو سکتا ہے. اچھا ابھی کریں گے اس پر تھوڑی سی بات، میں پھر آپ سے بات روکنا پڑتی ہے، مجھے مجبوری ہے وقفے پہ جانے کے لیے. خواتین حضرات واپس آتے ہیں ایک وقفے کے بعد.